Subscribe to our channel by clicking the subscribe button. Click the bell button and enjoy the latest uploads from our channel. اب میں ختم کرنے سے پہلے ایک آخری بات کرنا تھا. میں نے نام تو فیصلہ کیا تھا آج نواز شریف کا نہیں لیتا کیونکہ وہ تاریخ کا حصہ بن چکا ہے اور مجھے نظر آ رہا ہے کہ تھوڑے دنوں کے اندر وہ اڈیالہ سے تقریریں کر رہا ہوگا اڈیالہ جیل سے. لیکن جو آج اس نے بات کی, یہ کراچی کے لوگوں, یہ میں بڑی تکلیف سے کہتا ہوں, میں اپنے پاکستان کے لوگوں سے بھی, یہ جو اس نے آج جو انٹرویو چھپا جس میں اس نے کہا کہ ممبئی میں جو اٹیک ہوا تھا اس میں پاکستان سے دہشت گرد گئے تھے ممبئی میں, وہ جو لوگوں جو پتا نہیں بچارے وہاں بے قصور لوگ قتل کیے گئے. پہلے تو میں نواز شریف تمہارے سے یہ پوچھتا ہوں کہ آپ پانچ سال چار سال ملک کے پرائم منسٹر تھے, آپ کو اگر یہ پتا تھا تو کیوں نہیں آپ نے ایکشن لیا؟ کیونکہ پاکستان کی سٹیٹ کی پالیسی کے یہ خلاف ہے. سارے پاکستان نے مذمت کی ان لوگوں کی جنہوں نے ممبئی میں دہشت گردی کی. تو آپ چار سال پرائم منسٹر تھے, کہ آپ کا ضمیر نہیں جاگا جو آج آپ بات کر رہے ہیں؟ جب آپ پرائم منسٹر تھے کیوں نہیں بات کی؟ اور ویسے جی اسی طرح ہی ہے جس طرح ہر روز بلاول بھٹو کہتے جی میری والدہ کو کس نے شہید کیا. تو آپ کا آصف زرداری پانچ سال کنٹرول کر رہا تھا, اس نے نہیں پکڑا, کیا اس کی ذمہ داری نہیں تھی؟ تو اسی طرح نواز شریف اگر آپ کو یہ پتا تھا تو کیوں نہیں بولے؟ اور میں آج آپ کو یہ قوم کے سامنے رکھتا ہوں, میں یہ ہمیشہ میرا یہ میری سوچ جو میں اتنی دیر 22 سال ان دونوں کے خلاف جدوجہد کرتا رہا ہوں, صرف نواز شریف کے خلاف نہیں آصف زرداری کے خلاف بھی 22 سال میں جدوجہد کرتا رہا ہوں. کیونکہ میرا موقف یہ ہے کہ یہ پاکستان کے میر جعفر اور میر صادق ہیں, یہ اپنے ذاتی مفادات کے لیے یہ ملک کو تباہ کر سکتے ہیں, ملک کو غلام بنا سکتے ہیں. یہ اپنا پیسہ جو انہوں نے چوری کر کے ملک کا پیسہ باہر لے کے گئے ہیں, اربوں روپیہ اس غریب قوم کا یہ چوری کر کے منی لانڈرنگ کر کے باہر لے کے گئے ہیں. ان کی وفاداری وہ چوری کیے ہوئے اربوں روپے سے ہے, ان کی وفاداری پاکستان سے نہیں ہے. اور اگر کسی کو شک تھا یہ نواز شریف کی سٹیٹمنٹ نے ثابت کیا. انٹرنیشنل ایک پوری سازش ہو رہی ہے پاکستان کی فوج کے خلاف, پوری سازش ہو رہی ہے کہ کسی نہ کسی طرح پاکستان کی فوج کو کمزور کیا جائے. اگر فوج نے ماضی میں غلط چیزیں کی تھی تو میں نے تو سب سے زیادہ اس کی مخالفت کی تھی, میں تو سب سے زیادہ کہا تھا کہ پاکستانی کی فوج کو قبائلی علاقے میں نہیں جانا چاہیے. اور میں نے ہمیشہ یہ کہا تھا کہ جب آپ اپنی فوج کو سیویلینز کے اندر, گاؤں تھے وہاں ہمارے اپنے لوگوں کے اندر بھیجیں گے تو وہاں تو ہیومن رائٹس وائلیشن ہوگی, کولیٹرل ڈیمیج ہوگا, تو کون سا ملک اپنے لوگوں کے خلاف فوج بھیجتا ہے؟ میں نے سخت مخالف کی تھی. لیکن تب جب میں مخالفت کر رہا تھا تو مجھے طالبان خان کہتے تھے. آج وہی لوگ وہ پشتون موومنٹ کو سپورٹ کر رہے ہیں جو وہی چیزیں کہہ رہی ہیں جو میں کہتا تھا. کیونکہ یہ فرق یہ ہے کہ میں تو اپنے لوگوں کے لیے کھڑا تھا, میں تو اپنی فوج کے خلاف نہیں تھا, میں تو اس کے خلاف تھا جس نے ہماری فوج بھیجی. فوج کا کیا قصور تھا؟ جب آپ نے فوج کو بھیجا تو اس نے ایکشن کرنا تھا, لیکن جس نے حکم دیا فوج کو وہاں جانے کا, جس نے حکم دیا بلوچستان میں فوج کو بھیجنے کا, میں تو ان کے خلاف ہوں. تو آج انٹرنیشنلی اسی کو سپورٹ کر رہے ہیں, اس موومنٹ کو سپورٹ کر رہے ہیں. اور میں جب یہ کہہ رہا تھا تو مجھے طالبان خان کہتے تھے. اب جو نواز شریف نے کہا ہے یہ صرف اور صرف اس ٹائم پہ اس نے صرف ایک وجہ سے کہا ہے کہ یہ انٹرنیشنل پریشر ڈلوانا چاہتا ہے پاکستان کے اداروں پہ کہ اس کا جو 300 ارب روپیہ
इसके बच्चों के पास लंदन में पड़ा हुआ है, किसी तरह वो बचाए। इसको वफादारी अपने 300 अरब रुपए से है, इसको कोई फिक्र नहीं है कि पाकिस्तान की फौज दुनिया में बदनाम हो। हमारे मुखालिफ, उनका मौकफ हमारी फौज के साथ दुनिया में जाए, उसको कोई फिक्र नहीं है। उसको सिर्फ फिक्र यह है कि 300 अरब रुपया उसके बच्चों का नाम पे जो पड़ा हुआ है चोरी करके इस मुल्क का बाहर गया, वो बचे। तो मुझे ये बताएं, इसमें और मीर जाफर और मीर सादिक में क्या फर्क हुआ? उन्होंने भी जाति मफादात के लिए अपनी कौमों को तबाह करवाया था, ये भी वही कर रहा है। सुप्रीम कोर्ट के ऊपर हमले कर रहा है, सुप्रीम कोर्ट को बुरा भला कह रहा है। दो साल से इसको मौका मिला कि सिर्फ दो सवालों का जवाब दे दे कि तुमने ये जब लंदन की अपार्टमेंट तस्लीम कर ली कि तुम्हारी है, तो दो सवालों का जवाब दे दो कि ये किधर से पैसा आया और मुल्क से बाहर कैसे गया। ये दो सवालों का दो साल में जवाब नहीं दे सका, क्योंकि इसको भी पता है, सारी कौम को पता है कि चोरी करके पैसा बाहर गया। और क्योंकि जवाब नहीं दे सकता, सुप्रीम कोर्ट को बुरा भला, नैब को बुरा भला, जेआईटी को बुरा भला, पाकिस्तानी फौज को बुरा भला, अपने सिर्फ पैसे बचाने के लिए। तो मुझे आखिर में ये कहना है कि अल्लाह हक है, अल्हक है, अल्लाह का वादा है कि वो सच सामने आता है। आज सारी कौम के सामने ये नवाज शरीफ की असलियत आ गई है कि यहां आज बैठ के नरेंद्र मोदी की जबान में बोल रहा है। अपनी फौज के खिलाफ जो नरेंद्र मोदी कहता है वो नवाज शरीफ कह रहा है। शुक्र है सबके सामने आ गया। मैं कराची के लोग, आप तो खैर पहले से समझते थे, मैं आज चाहता हूं कि पंजाब के लोग भी ये समझ जाएं बात।